बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व बाद। अल्लाह सुब्हानहु व तआला के फजल और एहसान के साथ हम अल्हम्दुलिल्लाह जो मकतबा शामिला का नया सॉफ्टवेयर है उसका ट्यूटोरियल बना रहे हैं। अल्लाह ताला हमारे इस अमल को शर्फ़ कबूलियत से नवाजे। हम पिछली वीडियो में कुरान मजीद का जो ऑप्शन है इस हवाले से बात कर रहे थे। तो जो चीज़ें इसमें रहती थी वो है बहस फिल कुरान। इस ऑप्शन से जो बहस फिल कुरान का ऑप्शन है उसे लाया जा सकता है और यहाँ से ख़त्म भी किया जा सकता है। और यहाँ पर कोई भी लफ्ज़ तलाश करने के लिए मैं कुछ भी लिखूं, जैसे अल्लाह, तो ये जो लफ्ज़ अल्लाह है कुरान मजीद में वो सारा उसने सर्च कर दिया है। इसी तरह मैं कोई भी लफ्ज़ है वो सर्च कर सकता हूँ। यहाँ पर सारी चीज़ें, यहाँ पर भी आप देख सकते हैं रकमुल मुसलसल है, फिर ये आयत नस है, फिर सूरत का नाम है, फिर आयत का नंबर है और सफ़ा है मुसहफ मदीना का। ये औ के साथ भी सर्च कर सकते हैं और लईसा के साथ भी सर्च कर सकते हैं। और ये चीज़ मैं जो सर्च वाला ऑप्शन होगा उसमें इंशाल्लाह तफसील से बयान करूँगा। इसी तरह हम ये देख सकते हैं इसमें तीन जो है वो मुख्तलिफ किस्म के ख़त हैं। तो ये ख़त अल मुजम्मा है, ख़त अल अमीरी है और इसी तरह ये रस्म अल इमलाई है। इन तीनों में से जो भी हमें आसान लगता हो वो हम उससे इस्तेमाल कर सकते हैं। ये ऑप्शन बहस के लिए। अगला ये जुज़ के पारा कौन सा है और फिर उसके बाद ये सफ़ा नंबर और ये सूरत का नंबर। और इसी तरह इस ऑप्शन से पहले, सबसे पहले सफ़े पर, इस ऑप्शन से सबसे आखिरी सफ़े पर, इस ऑप्शन से पिछला सफ़ा और इस ऑप्शन से अगला सफ़ा। और ये ऑप्शन है किसी भी चीज़ को सर्च करने के लिए इस सफ़े में, जो सफ़ा हमारे सामने खुला है उसमें सर्च करने के लिए। और अगर मैं इसको सिलेक्ट करूँगा तो ये देखें, ये अब हमारे लिए काबिल इस्तेमाल चीज़ हुई है। इस पर मैं क्लिक करूँगा तो ये हवाले के साथ चीज़ को कॉपी कर देगा। मिसाल के तौर पर मैंने उसको कॉपी किया और यहाँ पर आकर पेस्ट कर दिया, तो ये देखें उसने वही चीज़ भी कॉपी कर दी और साथ में उसका हवाला भी कॉपी कर दिया। तो अगला हमारा ऑप्शन है जी अगला हमारा ऑप्शन है जी बहस का। अब यहाँ पर देखें कि F3 से भी बहस वाले ऑप्शन को खोल सकते हैं। यहाँ पर मैंने क्लिक किया, ये हमारे सामने ये ऑप्शंस हैं जिन्हें मैं पहले बता चुका हूँ। ये सारे ऑप्शंस अब आते हैं इस तरफ। ये है कि आपने मतन में सर्च करनी है, हवाशी में सर्च करनी है, तालिकात में। पहले मकतबे में ये बड़ा मसला रहता था कि हम कोई भी चीज़ सर्च करते थे, हमारे पास ये ऑप्शन नहीं होता था कि तालिकात और हवाशी को ख़त्म कर सकें, सिर्फ मतन में सर्च कर सकें। तो यहाँ पर हम सिर्फ मतन में सर्च करें, या सिर्फ अनामीन में था वहाँ, लेकिन मतन वाली चीज़ नहीं थी। और उसके बाद हम ये देखते हैं कि किसी भी किताब को सेलेक्ट कैसे करते हैं। अब ये देखें, वो कह रहा है कि अगर आप कोई भी किताब सेलेक्ट नहीं करेंगे तो इसका मतलब ये है कि मकतबे की तमाम किताबें जो हैं वो इसमें ऐड हैं, वो तमाम किताबों में सर्च करेगा। वाओ, तो इसका मतलब ये है कि मैं कुछ भी लिखता हूँ, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका, और मैंने सर्च के बटन पर क्लिक किया तो ये आप देखें 1-2 सेकंड्स में ही पूरे मकतबे से इसने सर्च कर दिया है। हमारे सामने ये नताइज आ गए और आप ये देखें कि अदद नताइज जो है इसने बताया 23 हैं। और जमील अक़साम में हम देख सकते हैं कि जो यहाँ पर अक़साम बनाई गई हैं, अकीदा है, फ़िरक है, तफसीर है, ये अक़साम, इनमें जिस भी किस्म में हमारा मतलूबा लफ्ज़ मौजूद है
تو وہ اس نے قسم کے اعتبار سے بھی دیکھ دیا. یعنی میں مثال کے طور پر کتب سنہ میں دیکھنا چاہتا ہوں بس، تو میں یہاں پر کلک کروں گا اور یہ میرے سامنے کتب سنہ آ جائیں گی بس. اور اسی طرح اگر میں نے صرف علل میں دیکھنا ہے تو یہاں پر کلک کروں گا تو یہ صرف علل والی جو کتابیں ہیں وہ آ جائیں گی. جمیع الاقسام پہ کلک کیا. اسی طرح دوسرا آپشن جو اس سے بھی زیادہ اہم ہے کہ جمیع القرون کے حوالے سے کہ القرن الرابع میں جو ہے کتنے چیزیں ہیں، تو یہ آ گیا کہ القرن الرابع میں، یعنی اس سے ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جو چیز میں نے سرچ کیا یہ قریب ترین جو اس کا مصدر ہے وہ کون سا ہے، تو اسے تلاش کرنے میں بھی آسانی رہتی ہے اس سے. اور اس سے اگلا آپشن ہے یہاں پر کلک کر کے ہم اس بحث کو محفوظ کر سکتے ہیں. مثال میں لکھتا ہوں، یہی کاپی کر لیتا ہوں اور یہاں پر میں نے پیسٹ کیا اور یہ سیو کے آپشن پر سیو کر دیا اس نے بحث کو. دوبارہ ہم آتے ہیں اس پر. اب یہ ہے کہ میں نے کوئی ایک خاص مثال کتب السنہ میں نے صرف سرچ کرنا ہے، تو یہاں پر میں اس پر کلک کروں گا تو اس نے کتب السنہ کو پورے کے پورے مجموعے کو یہاں پر پہنچا دیا ہے. اسی طرح اگر میں چند کتابیں رکھنا چاہتا ہوں تو یہاں پر میں جتنی کتابوں پر چیک لگاتا جاؤں گا وہ کتابیں یہاں پر ایڈ ہوتی جائیں گی. اسی طرح میں اگر مثال کے طور پر شیخ البانی رحمہ اللہ کی کتابوں پر جو ہے وہ یہاں میں ساری کتابیں حذف کر دیتا ہوں. مثال کے طور پر میں صرف شیخ البانی کی کتابوں میں سرچ کرنا چاہتا ہوں تو میں لکھوں گا البانی آ گیا اور یہاں پر میں ساری کی ساری شیخ البانی کی کتابیں ادھر آ گئیں. اب ان میں سرچ کر سکتا ہوں. شیخ البانی کی کتابوں میں سرچ کیا، اس نے کہا کہ کوئی نتیجہ نہیں ہے، شیخ البانی کی کتابوں میں یہ چیز موجود نہیں ہے. اگر یہاں پر کریں تو یہ ہمارے سامنے 607 نتائج اور صرف چند سیکنڈز میں. اچھا یہ ہے واو کے ساتھ، یعنی یہ یہاں پر لکھوں، میں یہاں پر لکھوں اور یہاں پر لکھوں تو ان تینوں خانوں میں لکھے گئے الفاظ اگر ایک ہی صفحے پر موجود ہوں تو وہ ہمیں دے دیتا ہے. یا او ہے کہ جیسے میں لکھوں اتبعو لکھا ہے یا اتبعونی، تو ان دونوں میں سے کوئی ایک بھی لفظ ہوگا تو یہ اسے سرچ کرے گا. اور اسی طرح یہ جو لیسا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ میں پہلے اس کو دکھا دوں. اس پہ کلک کیا اور یہ آپ دیکھیں اتبعو کو بھی سرچ کیا ہے اس نے اور اتبعونی کو بھی سرچ کیا ہے. اسی طرح لیسا ہے. اب بعض اوقات ہمیں ایسا ہوتا ہے کہ ہم کوئی چیز سرچ کرتے ہیں تو ایک حدیث جو معروف ہوتی ہے وہی بار بار، جیسے میں اللہم انی لکھتا ہوں اگر تو وہی روایات بار بار آ جائیں گی، تو میں اس میں لکھ سکتا ہوں کہ مجھے اعوذ بکا والی روایت نہیں چاہیے، تو اعوذ بکا میں نے لکھ دیا. اس کو ختم کر دوں. اب لکھتا ہوں اللہم. اب اللہم انی لکھا اور اعوذ بکا پر میں اس کو ختم کر دوں تاکہ پورے مجموعہ میں سرچ کرے. اب اس نے جتنی بھی چیزیں سرچ کی ہیں ان میں اعوذ بکا شامل نہیں ہوگا. اللہم انی اسألک ہے، اللہم انی اتخذ عندک، یا دوسرے بھی جتنے بھی الفاظ ہوں گے وہ سرچ کرے گا لیکن اعوذ بکا نہیں کرے گا. اب یہاں پر دیکھیں یہ اعوذ بکا ہے لیکن وہ اکٹھا نہیں لکھا ہوا، الگ الگ تھا اس لیے اس نے اس کو دکھا دیا. اگر یہ اکٹھا لکھا ہوتا تو یہ اسے سرچ نہ کرتا. تو یہ بھی بہت ایک اچھی چیز ہے، ایک بہت اچھا آپشن ہے. اچھا اگر مثال کے طور پر مجھے کچھ چیزیں یہ خانہ ایک اور چاہیے تو میں اس پہ کلک کروں گا اور ایک خانہ اور بن جائے گا. پہلے 3 خانے تھے اب 4 خانے ہو گئے. تو یہ ساری چیزیں ہم نے دیکھ لی. اگلا ہمارا آپشن ہے جی لوحۃ التحکم کا.
اس پر کلک کرتے ہیں تو یہ ہمارے سامنے کچھ چیزیں آ گئی. یہاں پر میں کلک کروں تو یہ ساری وہ کتابیں اس نے دیکھ لی جن میں پی ڈی ایف کتابیں موجود، جن کی پی ڈی ایف بھی موجود ہے. ہم یہ دیکھ سکتے ہیں جیسے یہ کتاب ہے جی، اس کی پی ڈی ایف بھی موجود ہے، تو یہ اس کے آگے اس نے پی ڈی ایف کا نشان دے دیا ہے. باقی ساری وہی چیزیں ہیں جو ہم دیکھ چکے ہیں. اگلا یہ ہمارا آپشن ہے بیانات الکتب والمؤلفین. تو یہ بھی پہلے ہی جیسا ہے تقریباً، بس اس میں یہاں پر ایک مزید آپشن بھی دے دیا ہے. یہاں پر میں لکھتا ہوں تو یہ صرف کتابوں میں سرچ کرے گا، یہاں پر لکھوں تو مؤلفین میں سرچ کرے گا، اور یہاں پر لکھوں تو نبذات میں بھی سرچ کرے گا. اگلا آپشن ہے عملیات بحث المحفوظہ. تو ابھی ہم نے کچھ دیر پہلے ہی اللہم انی اعوذ بکا کو محفوظ کیا تھا اس بحث کو. اس پر کلک کروں گا تو یہ بحث کھل جائے گی. اور بحث کیسے محفوظ کرتے ہیں وہ میں بتا چکا ہوں. یہاں پر کلک کر کے اس بحث کو ختم بھی کر سکتے ہیں. اگلا ہمارا آپشن ہے جی الخیارات کا. یہاں پر کلک کر کے ہم یہ دیکھ سکتے ہیں خطوط کی تبدیلی، یعنی فونٹس کی تبدیلی، کلرز کی تبدیلی، اور یہ اعدادات اخرى ہو گئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.